ہم ایسے لوگوں کا بالکل ادب نہیں کرتے۔ جناب سید رضوی صاحب کے بعد مؤدبانہ التماس کر رہا ہوں جناب برق لکھنوی کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نواز۔ جناب برق لکھنوی، ایک مطلب تین چار شعر۔ تازہ کلام ہے کہ صلح پر پانی چڑھا تھا اس قدر میں یار کا، صلح پر پانی چڑھا تھا اس قدر میں یار کا، زنگ لوہا کھا گیا تھا ظلم کی تلوار کا، زنگ لوہا کھا گیا تھا ظلم کی تلوار کا۔ اور ہر حکومت امن کی باتیں کرے گی دہر میں، ہر حکومت امن کی باتیں کرے گی دہر میں، حشر تک سکہ چلے گا آپ کی سرکار کا۔ ہر حکومت امن کی باتیں کرے گی دہر میں، حشر تک سکہ چلے گا آپ کی سرکار کا۔ تو شعر سماعت پیش کر رہا ہوں کہ جو برائے کربلا لکھا حسن نے اشتہار، جو برائے کربلا لکھا حسن نے اشتہار، صفحے بازو قاسم تھا اسی اخبار کا۔ جو برائے کربلا لکھا حسن نے اشتہار، صفحے بازو قاسم تھا اسی اخبار کا۔ اور یہ بھی شعر پیش کر رہا ہوں کہ تیسوں پاروں کی تلاوت فاطمہ زہرا نے کی، تیسوں پاروں کی تلاوت فاطمہ زہرا نے کی، پہلا بیٹا جب ملا قرآن کے معیار کا۔ تیسوں پاروں کی تلاوت فاطمہ زہرا نے کی، تیسوں پاروں کی تلاوت فاطمہ زہرا نے کی، پہلا بیٹا جب ملا قرآن کے معیار کا۔ اور آخری شعر سماعت فرما لے کہ نفس پر تھے وار، نفس پر تھے وار جس میں خون کی چھینٹیں نہ تھیں، نفس پر تھے وار جس میں خون کی چھینٹیں نہ تھیں، صلح و نامہ ایسا خاکہ تھا تیری پیکار کا۔ صلح و نامہ، نفس پر تھے وار جس میں خون کی چھینٹیں نہ تھیں، صلح و نامہ ایسا خاکہ تھا تیری پیکار کا۔ اور خواہش جنت اسی دنیا میں پوری ہو امام، خواہش جنت اسی دنیا میں پوری ہو امام، برق کو مل جائے گھر سایہ تیری دیوار کا، برق کو مل جائے گھر سایہ۔